رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو شخص ایک دن میں 100 مرتبہ کہے سبحان اللہ وبحمدہ اس کے سارے گناہ معاف ہو جاتے ہیں خواہ سمندر کی جھاگ کے برابر ہوں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو شخص ایک دن میں 100 مرتبہ کہے سبحان اللہ وبحمدہ اس کے سارے گناہ معاف ہو جاتے ہیں خواہ سمندر کی جھاگ کے برابر ہوں